بسم اللہ الرحمن الرحیم اسلام علیکم محترم ناظرین ڈاکٹر آپ دیکھ رہے ہیں الحمد الحمدللہ رب العالمین سب تعریف اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہان والوں کا پالنے والا ہے نا بدھو یا کا ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھے سے مدد چاہتے ہیں تاریخ ایسے واقعات سے بھری پڑی ہے جو انسان کے شعور کو جھنجوڑ کر رکھ دیتے ہیں لیکن کچھ شخصیات ایسی ہوتی ہیں جن کا علم اور حکمت زمانوں پر محیط ہوتا ہے ایسی ہی ایک شخصیت ہے حضرت علی اللہ بجھو جب آب المدینہ العلم یعنی علم کے دروازے کہلاتے ہیں کہا جاتا ہے کہ اگر حضرت علی کا علم سمندر ہوتا تو دنیا کا ہر فرد اس میں جتنا چاہے شراب ہو سکتا تھا لیکن پھر بھی وہ سمندر خشک نہ ہوتا سبحان اللہ آج ہم ایک ایسے واقعے کا ذکر کریں گے ایک ایسا واقعہ جو نہ صرف علم و حکمت سے بھرپور ہے بلکہ عقل کو حیرت میں ڈال دیتا ہے ایک دن ایک شخص مولا علی کے دربار میں حاضر ہوا اس کے چہرے پر ایک تجسس اس کے چہرے پر ایک تجسس بھری چمک تھی جیسے وہ کسی ایسے انسان کے تلاش میں ہو جو اس کے سوالات کے جواب دے سکے اس نے کہا اے مولا علی میں آپ سے سوالات پوچھنا چاہتا ہوں کیا آپ میرے سوالوں کا جواب دے سکتے ہیں حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا پوچھو جو چاہو پھر جو سوالات پوچھے گئے وہ عام سوالات نہیں تھے بلکہ ایسے سوالات تھے جن کے جوابات عقل سے بالاتر نظر آتے ہیں یہ سوالات کیا تھے اور حضرت علی کرم اللہ وجہ نے ان کا کیا جواب دیا آئیے سنتے ہیں ایک ایسی داستان جو علم و حکمت اور عقل کی وسطوں کو چیلنج کرتی ہے اس شخص نے مولا علی کرملہ وجہوں سے تن مدرجہ ذیل سوالات پوچھے وہ کون سا نر ہے جس کے باپ اور ماں نہیں ہے وہ کون سی مادہ ہے جو بغیر ماں باپ کے موجود ہوئی اور وہ کون سا نر ہے جو باپ کے بغیر ہوا ایسا کاسی جو نہ جن ہے نہ انسان نہ فرشتہ اور جو جو پاؤں اور درندوں میں سے بھی نہیں ایسی قبر جس نے قبر والے کو بھی سیر کرائی ایسا حیوان جس نے اپنے ساتھیوں کو ڈرائیا ہے ایسا جسم جس نے ایک بار کھایا پھر کبھی نہیں کھایا زمین کا ایسا حصہ جہاں سورج ایک بار چمکا اور آج تک نہیں چمکا اور قیامت تک نہیں چمکے گا ایسا پتھر جس سے زندگی پیدائش ہوئی وہ عورت جس سے تین ساتھ میں لڑکے کی ولادت ہوئی دو, سا, دو ساکن جو حرکت نہیں کرتے دو متحرک جو ساکن نہیں ہوتے دو دوست جو دشمن نہیں ہوتے دو دشمن جو دوست نہیں ہوتے شہ کیا ہے لا شے کیا ہے احسن اشیاء کیا ہے رحم میں سب سے پہلے کس عزو کی شکل بنتی ہے قبر میں سب سے آخر میں کون سی چیز فنا ہوتی ہے حضرت علی کرم اللہ بجھو نے سوالات کے نہایت تفصیل سے جواب دیئے دیے اور فرمایا جس نر کے بارے میں تم نے سوال کیا وہ حضرت آدم علیہ السلام ہے بغیر ماں باپ کے موجود مادہ حضرت ہوا ہے بغیر باپ کے ولادت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ہوئی وہ قاصر جو جن انسان جانور یا جا فرشتہ نہیں کہوا تھا جس کو اللہ تعالیٰ نے قابل کی تعلیم کے لیے بھیجاتا وہ قبر جو صاحبی قبر کو سیر کراتی رہی وہ مچھلی تھی جس نے حضرت یونس علیہ السلام کو اپنے پیٹ میں تین دن تک رکھا اور سمندر کے اطراف جوائب میں پھرتی رہی وہ حیوان جس نے اپنے ساتھیوں کو ڈرایا تھا چیونٹی جی تھی جو خوراک کی تلاش کے لیے باہر نکلی تھی کہ دوسری چیونٹیاں ایک ایسے ستون پر چڑھیں تھیں جو حضرت سلیمان علیہ السلام کے سر کے اوپر تھا اس چیونٹی نے اپنی قوم سے کہا تھا خبردار تمہارے گزرنے سے مٹی نہ گیرے اللہ کے اللہ تعالی کا پیغمبر تم سے تکلیف اٹھائے گا وہ جسم جس نے ایک مرتبہ کھایا پیا اور قیامت تک نہیں کھائے گا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا اصح ہے اس نے جادو گروں کے جادو کو ایک لکمی میں کھا لیا وہ زمین کا ٹکڑا جہاں ایک مرتبہ سے زیادہ سورج نہیں چمکا وہ دریائے نیل تھا کہ اللہ تعالیٰ نے جس کو حضرت موسا کے لیے پھاڑا تھا اور اس کی گراہی میں زمین دکھائی دینے لگی سورج اس پہ کا چنانچہ اس کے نیچے سے غبار اٹھا وہ پھر موسا اور ان کے قوم کے گزرنے کے بعد پھر آپس میں مل گیا اور اپنی اصلی حالت پر واپس آ گیا وہ پتھر جس سے حیوان کی ولادت ہوئی وہ تھا جس سے حضرت سالیہ کی اونٹنی پیدا ہوئی وہ ساکن غیر متحرک زمین و آسمان ہے اور تحریک سے مراد ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہونا ہے دو متحرک جو کبھی بھی ساکن نہیں ہوتے چاند اور سورج ہیں وہ عورت جس نے تین ساعت میں بچہ جنا حضرت مریم تھی اور جن سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی وہ دوست جو کبھی دشمن نہیں ہو سکتے جسم اور چاند ہیں وہ دشمن جو کبھی دوست نہیں ہو سکتے وہ زندگی اور موت ہے شے مومن ہے اور لاشے کافر ہے احسن اشیاء صورت بنی آدم ہے رحم میں سب سے پہلے جس عزو کی شکل بنتی ہے وہ شہادت کی اگلی ہے قبر میں سب سے آخر میں جو چیز فنا ہوتی ہے وہ انسان کی سر کی ہڈی ہے ابھی حضرت اے رابی مولا علی کے جوابات سن کر بہت خوش ہوا اور اس نے مولا علی کے سرمباری کو بوسا دیا اسی طرح ایک مرتبہ حضرت علی کرم ہو مسجد میں تشریف فرماتے کہ ایک مسافر حاضر ہوا اور نہایت ادب سے کھڑا ہو کر عرض کرنے لگا اے امیر المومنین مجھے کچھ سوالات کے بارے میں تجسس ہے میں یہاں آپ کی موجودگی کا سن کر آیا ہوں میں آپ سے ان کے متعلق درست معلومات جاننا چاہتا ہوں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا سوالات جو سوال پوچھنا چاہتے ہو وہ پوچھو امیر المومنین مجھے یہ بتائیں کہ تخلیقی کائنات میں اللہ جل نے سب سے پہلے کس کو تخلیق کیا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا سب سے پہلے نور کو پیدا کیا اس شخص نے دوسرا سوال کیا کہ اللہ نے زمین آسمان اور پہاڑوں کو کس چیز سے بنایا مولا علی نے فرمایا اللہ نے آسمانوں کو پانی کی بخارات سے زمین کو پانی کی جھاگ سے اور پہاڑوں کو پانی کی موجوں سے بنایا پھر اس شخص نے سوال کیا کہ مکہ کو امول قرا کیوں کہا جاتا ہے آپ علی نے فرمایا امول قرا کے معنی ہر ترتیب کی ماں کیونکہ زمین کی ہر چیز اس کے نیچے سے بچھائی گئی ہے اس لیے عرب کے شہر مکہ جہاں بیت اللہ شریف ہے اسے امول قرآ کہا جاتا ہے اس آدمی نے اگلا سوال کیا زمین کے اوپر کے آسمان کو کس چیز سے پیدا کیا گیا مولا علی نے جواب دیا دھواں آسمان کو دھواں سے پیدا کیا گیا اس سوال کی تھوڑی سی انٹرپریٹیشن میں قرآن پاک میں سے بتانا چاہتی ہوں صورت فسیلہ چیپٹر نمبر فورٹی ون آیت الیون آسمان دھواں تھا مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ دھواں پانی کا بخار تھا اور اس کے بارے میں تفصیل یہ ہے کہ زمین و آسمان کے تخلیق سے پہلے اللہ جل کا عرش پانی پر تھا پھر اللہ تعالیٰ نے پانی میں حرکت پیدا فرمائی اور موجے ایک دوسرے سے ٹکرائیں اور اس جھاگ سے دھواں نکلا پھر جھاگ تو پانی کی سطح پر باقی رہی اور اس سے خشکی پیدا کی گئی اور اس خشکی سے زمین کو بنایا گیا جبکہ دھواں بلند ہوا اور اس سے آسمان کو پیدا کیا گیا سبحان اللہ اس شخص نے اگلا سوال کیا اے امیر المومنین یہ بتائیں سورج اور چاند کا طول و عرض کتنا ہے لینتھ اینڈ وٹھ کے بارے میں اس نے سوال کیا تو مولا علی کرم اللہ جوہ نے فرمایا نو سو فرسک ضرب نو سو فرسخ فرسق فارسی زبان کا لفظ ہے ایک فرسک میں دس کلومیٹر لمبائی گنی جاتی ہے اس شخص نے مولا علی سے اگلا سوال کیا کہ ستارے کا طول و عرض کتنا ہے آپ مولا علی نے فرمایا بارہ فرسخ ذرف بارہ فرسخ یہ اجنبی مولا علی کے جواب سن کر بہت خوش ہوا اور اس نے مولا علی سے درخواست کی کہ المومنین جیسا کہ قرآن پاک میں سات آسمانوں کا ذکر ہے مجھے ان ان ساتوں آسمانوں کے نام اور ان کے رنگ بیان کر دیجیے آپ رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے فرمایا جو آسمان زمین کے اوپر ہے اس کا نام رفیع ہے اور پانی بخرات اور دھول سے بنا ہے تیسرے آسمان کا نام مودودن ہے اور اس میں ملے جلے رنگ ہے چوتھے آسمان کا نام ارفالون ہے اور اس کی رنگت چاندی جیسی ہے پانچویں آسمان کا نام حیون ہے اور اس کی رنگت سونے جیسی ہے چھٹے آسمان کا نام عروس ہے اور وہ سبز یاقوت کا بنا ہوا ہے ساتویں آسمان کا نام اجما ہے اور یہ سفید موتیوں سے بنا ہوا ہے اس آدمی نے اگلا سوال کیا اے علی کرم اللہ آپ مجھے یہ بتائیں بیل وہ واحد جانور ہے جس نے آسمان کے طرف اپنا سر نہیں اٹھایا ایسا کیوں ہے آپ رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیا جب سے کوم بنی اسرائیل نے گسالہ کی پوجا کی تھی تبھی سے بیل شرم کے مارے آسمان کے طرف سر نہیں اٹھاتا گسالہ ایک سنہری رنگ کا پتھر جا ب... گالہ تھا جسے مولا جسے موسیٰ علیہ السلام کے دور میں سامری جادوگر نے اپنی جادوئی مہارت سے بولنے اور حرکت کرنے کی طاقت دی تھی اور موسیٰ علیہ السلام کی غیر موجودگی میں بنی اسرائیل سے اس بچھڑے کی پوجا کروائی تھی مجمع میں موجود تمام لوگ مولا علی کرم جو کی حاضر جوابی اور مقابل سے متاثر ہو رہے تھے اور خوش ہو رہے تھے اس شخص نے اگلا سوال کیا اے میر المومنین وہ کون سے نبی تھے جنہوں نے ایک ہی وقت میں دو بہنوں سے شادی کی تھی مولا علی نے جواب دیا وہ یعقوب بن اسحاق علیہ السلام تھے انہوں نے ایک ہی دن میں ایک ہی وقت میں دو سگی بہنوں لہیا اور لاہیل سے نکاح کیا تھا اس کی, لیکن اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے بیک وقت دو بہنوں سے نکاح کو اسلام میں حرام قرار دے دیا اس شخص نے اگلا سوال پوچھا مد و جزر کیا ہے مولا علی نے جواب دیا اللہ تعالیٰ نے سمندروں پر ایک فرشتہ مقرر کر رکھا ہے جب وہ سمندر کے پانی میں اپنا پاؤں رکھتا ہے تو مد پیدا ہوتا ہے اور جب باہر نکالتا ہے تو جذر مد و جزر سمندر کے پانی کو خود بخود بلند ہونے اور کم ہونے کی عمل کو کہتے ہیں اس عرابی نے مولا علی سے سوال کیا یہ بتائیں کہ جنات کا باپ کون ہے اور اللہ نے جنات کی طرف کن نبی کو محبوس کیا تھا اور اللہ اس جل نے جنات کی طرف کن نبی کو مابوز کیا تھا مولا علی نے فرمایا جنات کے جد اعلیٰ کا نام شمان ہے اور اسے اس اللہ تعالیٰ نے آ کے شعلے سے پیدا کیا تھا اور اللہ اس جل نے جنات کی طرف ایک نبی کو محبوز فرمایا تھا جس کا اسم میں گرامی یوسف تھا جنہوں نے جنات کو اللہ پاک کی عبادت کی دعوت دی لیکن انہوں نے اس نبی کو قتل کر دیا اس مسافر نے دریافت کیا بلیس کا آسمانوں میں کیا نام تھا مولا علی کرم حلو جھو نے جواب دیا ہاں پھر اس نے پوچھا آدم علیہ السلام کا نام آدم کیوں رکھا گیا اور انہوں نے کتنی عمر پائی مولا علی نے فرمایا کیونکہ وہ عدیم عرض یعنی نایاب زمین کی کھال سے بنائے گئے تھے اس لیے ان کا نام آدم رکھا گیا اور انہوں نے نو سو سال کی عمر پائی اس شخص نے سوال کیا ہے میراث میں مرد کے دو جبکہ عورت کا ایک حصہ رکھا گیا ہے جبکہ اسلام تو مساوات کا حکم دیتا ہے مولا علی نے فرمانے لگے جنت میں حضرت ہوا علیہ السلام نے جو خوشہ اٹھایا تھا اس پر گندم کے تین دانے تھے حضرت ہوا علیہ السلام نے خود ایک رکھا جبکہ آدم علیہ السلام کو دو کیونکہ وہ ہمارے جد ہیں اسی لیے اسی نسبت سے وراثت میں مرد کے دو اور عورت کا ایک حصہ مقرر ہوا اس عرابی نے پوچھا مخدوم کون سے نبی پیدا ہوئے مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام ان کے بیٹے شیس علیہ السلام حضرت ادریس علیہ السلام سان بن نو علیہ السلام حضرت داؤد علیہ السلام حضرت سلیمان علیہ السلام حضرت لوت علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مختوم پیدا فرمایا اس شخص نے دریافت کیا روئے عرض پر شعر سب سے پہلے کس نبی نے کہے علی کرم اللہ نے جواب دیا حضرت آدم علیہ السلام نے جب حضرت آدم علیہ السلام زمین پر اتارے گئے اور انہوں نے ہر طرح زمین کی خاک اور وسط کو اور ہوا کو دیکھا اور پھر جب شیطان کے وطفے کی وجہ سے قابیل نے حابیل کو قتل کیا تو آدم علیہ السلام نے شدید غم میں یہ اشعار کہے جن کا ترجمہ یہ ہے اور ان کے رہنے والے بدل گئے اور زمین کا چہرہ خراب اور گھر آلود ہو چکا ہے رنگ کو ذائقہ رکھنے والی چیز بدل گئی اور سورج چہرے کی بشاشت مان پڑ گئی میں اپنے طور و حیات کو باعث غم سمجھتا ہوں اور کیا زندگی کے کی خاتمے کی وجہ سے مجھے چین مل سکے گا میں آنسوں آخر کیوں نہ بہاؤں حابیل قبر میں دفن ہو چکا اور قابیل نے اپنے بھائی کو قتل کر دیا ہائے غم و حسد سانولا سلونا بیٹا گم ہو گیا یہ بات سن کر سب ہی حاضرین خاموش ہو گئے پھر اس عرابی نے سوال کیا اے امیر المومنین حضرت آدم علیہ السلام جنت سے نکالے جانے کے کام میں کتنا عرصہ روئے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ایک سو سال اس شخص نے سوال کیا کفر کی ابتدا کس نے کی اور پہلا کفر کس نے کیا مولا علی نے جواب دیا کفر کی ابتدا ابلیس سے ہوئی اور اور وہی کائنات کا پہلا کافر ہے پھر اس شخص نے آخری سوال کیا حضرت نو علیہ السلام کا اصل نام کیا تھا اور ان کی کشتی کا طول و عرض کتنا تھا آپ رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیا نو علیہ السلام کا اصل نام سکن تھا انہیں نو علیہ السلام کہنے کا سبب یہ تھا کہ انہوں نے نو سو پچاس برس تک قوم پر نوحا کیا تھا ان کی کشتی کا طول آٹھ سو ہاتھ اور عرض پانچ سو ہاتھ اور ستہ زمین سے اس کی بلندی اسی ہاتھ تھی عرابی نے یہ سب سنا تو حیرت میں ڈوب گیا یقیناً آپ کا علم کسی عام انسان کا علم نہیں یہ اللہ تعالیٰ کا عطا کرتا خزانہ ہے ناظرین ہمیں بھی چاہیے کہ ہم علم کے جستجو کریں غرو و فکر کریں اور اپنی زندگی کو علم اور حکمت کی روشنی سے منور کریں اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں شیئر کریں سبسکرائب کریں تاکہ مزید دلچسپ تاریخی اور ایمان افروز واقعات آپ تک پہنچتے رہیں اور ہاں کیا آپ حضرت علی کرم اللہ جو کی مزید واقعات سننا چاہتے ہیں اگر یس تو کمنٹ میں ضرور بتائیں اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر اللہ حافظ